اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ ہر ایسے موقع پر اسلام نے دو رکعت کی نماز زیادہ رکھی، یعنی ویسے تو ہمیں روزانہ کی پانچ فرض نمازیں پڑھنا ہی پڑھنا ہے، لیکن جب اس قسم کی کوئی قدرتی آفت آتی تو ان پانچ نمازوں کے علاوہ ایک چھٹی نماز بھی ہم پر واجب ہو جاتی ہے، اور بہت سارے وہ لوگ جنہیں یہ نہیں معلوم کہ ایسے مواقع پر الگ سے کوئی نماز واجب ہے، یا بعض مسلمان فرقوں کے یہاں نماز آیات کا تصور نہیں، لیکن اطلاعات کے مطابق جن کو اس نماز کا نہیں پتا یا جن کی فقہ میں یہ نماز نہیں بھی ہے، انہوں نے بھی اس قدرتی آفت کے موقع پر مسجدوں میں اور عبادت خانوں میں جا کے سجدے کیے، توبہ کی، نماز ادا کی، قرآن کی تلاوت کی، اللہ کو یاد کیا، اپنے گناہوں پہ استغفار کیا۔ تو یعنی اس قسم کے موقعوں پر نماز آیا ایک ایسی عبادت ہے جو ایک طرح سے انسان کی فطرت میں شامل ہے، چنانچہ مسلمان تو مسلمان، ایسے موقعوں پر غیر مسلم بھی اپنی عبادت گاہوں میں جا کر اپنے اپنے طریقے سے خدا کو یاد کرتے ہیں، لیکن ہماری فقہ میں، ہمارے مذہب میں آل محمد نے جو ہمیں نظام شریعت عطا کیا ہے اس میں باقاعدہ طور پر ایسے موقعوں پر ایک بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز پڑھنا پڑتی ہے۔ چونکہ پاکستان میں زلزلے کم آتے ہیں، اس لیے یہ والی نماز ہمارے یہاں سورج گہن اور چاند گہن کے نام سے زیادہ مشہور ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ کہ جب کبھی کسی علاقے میں چار میں سے ایک چیز بھی پیش آئے تو اسے ایک دو رکعت الگ سے نماز پڑھنا پڑے گی، جس کا نام ہے نماز آیات۔ آیات کا مطلب ہے اللہ کی نشانیاں، تو وہ جو چار چیزیں جب یہ نماز پڑھی جاتی وہ چار کی چار چیزیں اللہ کی خاص نشانیاں، ان میں سے ایک ہے سورج گہن، ایک ہے چاند گہن، تیسرا ہے زلزلہ، اور چوتھی چیز یہ ہے کہ کوئی بھی ایسی قدرتی آفت جو عام انسانوں کو ڈرا دے، چاہے وہ سیلاب ہو، چاہے وہ طوفان ہو، چاہے وہ زمین کا پھٹ جانا ہو، چاہے وہ پہاڑ کا گر جانا ہو، چاہے وہ بہت تیز بارشیں ہوں، چاہے وہ بہت تیز آندھی ہو۔ تو اب یہ چار چیزیں ہیں جن کے اپنے علاقے میں ہونے پر ایک دو رکعت نماز پڑھنا پڑے گا۔ اگرچہ نماز آیات کی ایک تاریخ بھی ہمارے پاس موجود ہے کہ پہلی مرتبہ نماز آیات اس وقت اسلام میں واجب ہوئی جب پیغمبر اسلام کے سب سے چھوٹے بیٹے حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا۔ رسول اللہ کی بیٹی تو ایک ہی تھی، لیکن اللہ نے بیٹے کئی دیے تھے۔ سب سے بڑے بیٹے کا نام قاسم ہے، جس کی وجہ سے رسول ابو القاسم بھی کہلاتے ہیں، یعنی قاسم کے باپ، اور سب سے چھوٹے کا نام ابراہیم ہے۔ جب ابراہیم کا انتقال ہوا اور وہ صرف 11 مہینے کے تھے، تو اتفاق سے جس دن ابراہیم کا انتقال ہوا اسی دن مدینے میں سورج کو گہن لگا، اور اسلام سے پہلے کافروں میں یہ عقیدہ تھا کہ جب کوئی بڑا آدمی مرتا تو سورج اس کے غم اپنے چہرے پہ ایک نقاب اوڑھ لیتا ہے، کالا ہو جاتا ہے۔ تب پیغمبر مدینے کی مسجد میں خطبہ دیا اور کہا کہ یہ غلط خیال ہے، سورج ہو کے چاند یہ دونوں اللہ ہی کی مخلوق اور اللہ کی نشانی، جب اللہ چاہتا ہے تو انہیں گہن لگتا ہے۔ چنانچہ اس موقع میں پہلی بار اسلام میں نماز آیات آئی، اور اب انشاءاللہ
قیامت تک نظام شریعت اسی طرح رہے گا اور یہ نماز آیات رہے گی. لیکن ایک ایسا جملہ کہہ رہا ہوں جس کی تشریح خواتین کے درس میں نہیں ہو سکے گی اس لیے کہ اس کا موضوع نہیں. ہاں رات کو جو میں ماڈل ٹاؤن فیصل آباد میں درس دے رہا ہوں وہاں پہ اس کا موضوع ہے اور یہ بات وہاں پہ کل رات سے شروع بھی ہوئی ہے اور آئے گی. وہ یہ کہ جس دن پیغمبر کے سب سے چھوٹے بیٹے حضرت ابراہیم کا انتقال ہوتا اس دن سے اسلام میں نماز آیات آتی. لیکن آخری زمانے نماز آیات بہت زیادہ پڑھنا پڑے گی اس لیے کہ آخری زمانے میں زلزلے بڑھ جائیں, آخری زمانے میں آندھیاں بڑھ جائیں, آخری زمانے میں سیلاب اور طوفان بڑھ جائیں. لیکن یہ جیسا کہ میں نے کہا کہ آخری زمانے کے حالات خواتین کے اس وقت کے درس کا عنوان نہیں, اسے رکھیے ایک طرف. تو نماز آیات واجب ہو, البتہ یہ اسی لیے واجب ہو کہ فیصل آباد میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے. کیونکہ نماز آیات کا یہ مسئلہ نہیں کہ ملک میں کہیں بھی زلزلہ آئے تو سارے ملک والوں پہ نماز واجب ہو. یہ نماز اس کا کوئی تعلق نہ ملک سے ہے نہ صوبے سے, اس کا تعلق اپنے شہر سے. اسی اتنی بڑی قدرتی آفت کہ سارا پاکستان ہل کے رہ گئے لیکن کراچی کے لوگوں میں نماز آیات واجب نہیں کیونکہ وہاں زلزلے کا ہلکا سا جھٹکا بھی محسوس نہیں ہوا. خاص فیصل آباد کے اپنے زلزلے کی وجہ سے یہ نماز آیات واجب, لیکن اسی پر واجب ہے جس پر یومیہ نماز واجب. تو اگر کوئی نابالغ ہے جس پہ روزانہ کی نمازیں واجب نہیں تو نماز آیات بھی واجب نہیں. اگر کوئی عورت اس طرح سے اپنے نجاست کے عالم میں ہے کہ روزانہ کی نمازیں اس پہ واجب نہیں تو نماز آیات بھی واجب نہیں. نماز آیات کا طریقہ بتانا مقصد نہیں, یہ درس کا عنوان نہیں ہے. کیونکہ تقریباً ہر وہ شخص چاہے مرد ہو کے عورت جو نماز کا عام طریقہ جانتا ہے وہ اس نماز کا بھی طریقہ جانتا ہے. لیکن نماز آیات کے طریقے کے حوالے سے دو چھوٹی چھوٹی باتیں, ایک اصلی مسئلہ اور پھر آج کا درس. چھوٹی چھوٹی باتیں یہ ہیں کہ نماز آیات اگرچہ ایک نماز ہے لیکن اسلام میں جتنی بھی نمازیں آئیں 1000 سے زیادہ نمازیں اسلام نے ہم کو بتائی گئی جس میں 6-7 واجب ہیں تو باقی مستحب, لیکن ہیں تو 1000 سے زیادہ نمازیں. پوری پوری 1000 صفحے کی کتابیں علماء نے لکھی جو نمازیں ہمیں مختلف موقعوں پہ بتائی گئی, جس میں فرض نمازیں بھی ہیں یہ 5, جمعے کی نماز بھی ہے, عید کی نماز بھی ہے, بقرعید کی نماز بھی ہے, خانہ کعبہ کے طواف کی نماز بھی ہے, اور سنت نمازوں میں پھر ابھی شب قدر کی نماز آئے گی, زیارت وارثہ کی نماز ہے, وحشت قبر کی نماز ہے, حاجت کی نماز ہے, استخارے کی نماز ہے, جعفر طیار کی نماز ہے. غرض یہ کہ جیسا کہ میں نے کہا یہ 1000 سے زیادہ نمازیں ہم کو بتائی گئی اور ہر ایک کے طریقے میں دوسرے سے تھوڑا تھوڑا سا اختلاف. کوئی نماز 4 رکعت ہے, کوئی نماز 2 رکعت ہے, کوئی نماز 1 رکعت ہے, کسی نماز میں الحمد کے فوراً بعد رکوع ہے, کسی میں الحمد کے بعد ایک سورہ ہے, کسی میں الحمد کے بعد کچھ آیتیں. لیکن باقی ساری نمازیں ایک طرف اور نماز آیات بالکل مختلف نماز ایک طرف. باقی ساری نمازوں طریقے کا جو بھی اختلاف ہو لیکن نماز کی شکل تقریباً طے شدہ, کہ پہلے اللہ اکبر کے بعد تم پڑھا جاتا ہے, پھر ایک رکوع ہوتا ہے, پھر کھڑے ہوتے ہیں اور 2 سجدے ہوتے ہیں. صرف نماز آیا اسلام کی تمام نمازیں 1000 نمازوں سے ہٹ کر ایک بالکل الگ طریقہ کار رکھتی. اس کی اہمیت اور چونکہ آتی ہی اس وقت ہے کہ جب زمین اور آسمان میں کوئی ایسا واقعہ پیش آ چکا ہوگا جو عذاب خدا کی نشانی بھی بن سکتا, تو اس میں ہر رکعت میں 1 نہیں, 2 نہیں, 3 نہیں, 4 نہیں, 5 بار رکوع کیا جاتا.
الحمد اور سورہ پڑھتے ہیں اللہ کے سامنے جھکتے ہیں، پھر فوراً کھڑے ہوتے ہیں دوبارہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں پھر دوبارہ جھکتے ہیں. کوئی نماز اسلام میں آپ کو ایسی نہیں ملے گی جس کی ایک رکعت میں پانچ مرتبہ رکوع. تو نماز آیات کا طریقہ پوری نمازوں سے مختلف بنایا گیا، ایک بات. دوسری بات، یہ نماز آیات ایک ایسی نماز ہے جو بیچ میں چھوڑ کر پھر دوبارہ جہاں سے چھوڑی گئی تھی وہاں سے شروع کی جا سکتی ہے. ہر موقع پہ نہیں، ہر کام کے لیے نہیں، یہ تفصیلات کتابوں میں موجود ہیں، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ آج کے درس کا زیادہ وقت اس میں نکل جائے. لیکن نماز آیات کی اہمیت اور اس کی ایک خصوصیت کو بتانے کے لیے یہ مسئلہ میں نے بتایا. اصلی مسئلہ یہ کہ اگر کوئی آدمی نماز آیات شروع کر چکا، ایک دم اسے یہ خیال آیا کہ میری مثلا صبح کے وقت زلزلہ آ رہا، نماز آیات شروع کی، اچھان کہنے لگا ہے نماز آیات شروع، ایک دم اسے یہ خیال آیا کہ میں نے فجر کی نماز نہیں پڑھی ہے، وہ قضا ہو رہی ہے، تو اب حکم یہ ہے کہ جہاں نماز آیات میں جہاں پہ پہنچے ہو نماز آیات توڑو بھی نہیں، نماز آیات پوری بھی نہ کرو، پوری کرو گے تو فجر قضا ہو جائے، جہاں تک پہنچے وہیں پہ نماز آیات کو روکو، جیسے دو رکوع کیے وہیں پہ روکو، وہیں سے فجر کی نیت کر کے فجر کی اپنی نماز جو اس کا طریقہ ہے بالکل اس طرح پڑھو، اور جیسے ہی وہ ختم ہو جائے تو جہاں نماز آیات کو روکا تھا مثلا دو رکوع میں روکا تھا، تیسرے رکوع سے شروع کرو، دوبارہ نئے سرے سے نماز آیات کی ضرورت نہیں. تو کچھ اتنے نئے اور مختصر اور نئے اور پوری شریعت سے ہٹ کر قریب نماز آیات کے بتائے گئے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ یہ نماز اپنی جگہ خصوصیت رکھتی ہے. بہرحال میں اس سے زیادہ تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں، صرف ایک مسئلہ جو کل پیش آیا وہ بتا رہا ہوں، اور ایک عام سا مسئلہ بتا رہا ہوں، اور یہ نماز آیات کا فقہی بیان مکمل. اب اسی نماز آیات کی مدد سے جو اصل آج کا میرا درس ہے اس پہ بات شروع ہو. تو جو کل کے حوالے سے مسئلہ پیش آیا وہ یہ کہ سورج گہن، چاند گہن، زلزلہ جب بھی آئے تو دو رکعت نماز آیات پڑھنا. لیکن سوال یہ کہ اگر ایک ہی دن یا ایک ہی گھنٹے میں دو بار، تین بار، چار بار، پانچ بار، دس بار، پندرہ بار زلزلہ، تو وہی ایک نماز پورے زلزلوں کی ملا کے ایک نماز رہے گی؟ جواب ہے کہ جی. اگر ایک دن میں چار بار زلزلہ آیا تو چار مرتبہ یہ نماز آیات پڑھنا پڑے گی، اور دن تو بہت بڑا. میں نے کہا نا کہ اگر ایک گھنٹے کے اندر اندر چار مرتبہ زلزلہ آ رہا تو ایک گھنٹے میں چار مرتبہ یہ نماز آیات واجب ہو. لیکن یہ تو ایک ایسا مسئلہ تھا جو کل یہاں پہ پیش آ گیا، لیکن ایک عام مسئلہ بہت سن لی کہ نماز آیات خصوصاً زلزلے والی نماز آیات یہ وہ ہے کہ اگر نہیں پڑھی گئی تو یہ معاف نہیں ہوتی، ساری زندگی یہ نماز واجب رہتی، اور جب وہ پڑھی جائے گی قضا کی نیت سے نہیں پڑھی جائے گی، ادا ہی کی نیت سے پڑھی جائے گی. اور پھر اسی میں ایک چھوٹا سا وہ جملہ بتا دوں جو کل رات کو ماڈل ٹاؤن کے درس میں میں نے تفصیل سے بتایا تھا، لیکن امکان یہ ہے کہ کچھ خواتین وہاں بھی جاتی ہوں گی اور یہاں بھی، ان کا وقت ضائع نہ ہو اس لیے اس کو مختصر کر دوں. اور وہ یہ کہ جب انسان اپنی زندگی کی قضا نمازیں پڑھتا، بھئی آج تک جو نمازیں ہم نے چھوڑ دی، قبر میں تو اس کا حساب دینا ہے، قیامت میں تو اس کی سزا ملنا، تو گناہ معاف کرانے کے لیے جب ان کی قضا پڑھتا تو اس میں خالی فجر و ظہر و عصر و مغرب و عشاء کی قضا نہیں، جب سے بالغ ہوئے ہیں آج دن تک جتنی نماز آیات ہم نے قضا کی ہیں ان کو بھی پڑھنا ہو. اور یہ بہرحال ایک فطری بات ہے کہ جو آدمی اپنی جوانی میں یا بالغ ہونے کے فوراً بعد جو بچے یا بچیاں اتنے لاپرواہ ہوتے کہ مغرب عشاء کی نمازیں نہیں پڑھتے تھے تو وہ نماز آیات کہاں پڑھتے ہوں. تو اچھے خاصے پابند نماز لوگوں کو بھی نماز آیات کا نہیں معلوم ہوتا،
तो जिस पर जिंदगी की कजा नमाज है उसको नमाज आयात जरूर के कजा भी करना। बाकी तफसीलात तो आप अपने अपने मुश्तहिद की किताब में भी देख सकती। और फैसलाबाद एक ऐसा शहर है कि उलमा भी हैं, मसाइल जानने वाली खवातीन भी हैं, कोई यहाँ के दर्द का मौजूद नहीं बनेगा। अच्छा, अब ये तो हो गई एक फिकही और शरई जिम्मेदारी के जब जलजला आया तो दो रकत नमाज आयात पढ़ना और एक इससे हट